बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, बखैर आफियत रहें, उसकी अमान में रहें। एक्शन का रिएक्शन हो गया है और आज इस रिएक्शन को सामने रखते हुए बड़ी अहम मुलाकात इमरान खान साहब के साथ रऊफ़ हसन की अडयाला जेल में होने जा रही है। इसकी तफसील मैं आपको बताऊंगी, मगर ये जो एक वार किया है रऊफ़ हसन के ऊपर, उसके बाद से ये इमरान खान साहब और उनकी जमात के लिए बड़ा अच्छा साबित हुआ। पहली बात तो ये कि जो लोग रूपोश थे वो सारे मंजर आम पर आना शुरू हो गए हैं, और दूसरी बात ये है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो अभी तक मान नहीं रहे थे, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आके मिल गए हैं। तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, मगर व्लॉग के आगाज़ के ऊपर मैं उन तमाम लोगों के लिए खबरें शामिल करूंगी जो जिनकी जेबों पे, बल्कि तमाम पाकिस्तानियों की जेबों पे इस वक्त डाका डलने वाला है। हुकूमत ने एक नई वारदात डाली है और बड़ी बारीक वारदात है। एक आम पाकिस्तानी जिसको कोई इंटरेस्ट नहीं होता इस बात से, मैं थोड़ा सा मुख्तसर मगर उसके लिए आसानी के साथ बताऊंगी कि आपके साथ बिजली के बिलों के हवाले से हुकूमत क्या करने वाली है, आपके साथ गैस के बिलों के हवाले से हुकूमत क्या करने वाली है, और आपके साथ टैक्सों के हवाले से हुकूमत क्या करने वाली है। एक आम आदमी जो रोजाना डेली बेसिस के ऊपर उजरत के ऊपर काम करता है, उसकी आसानी के लिए भी मैं बताऊंगी कि हुकूमत जो है इस वक्त करने क्या जा रही है। हुकूमत ने IMF के पास जो अपना प्लान भेजा है, उस प्लान के अंदर क्या चीज़ें शामिल हैं और एक आम आदमी इससे किस तरह से मुतासिर होगा। वैसे तो आम और ख़ास सभी मुतासिर होंगे, मगर आम आदमी की बात इसलिए ज़्यादा होती है कि वो एक मखसूस और लिमिटेड इनकम जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पे या हफ्तावार की बुनियाद पे या महीने की बुनियाद पे जब कमाता है, तो उस लिमिटेड अमाउंट के ऊपर भी एक कैंची फेरी जाती है, कट लगाया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से। इसमें अब इजाफा होने जा रहा है। पहले मैं ये खबर आप लोगों के लिए शेयर करूंगी, उसके बाद सियासत के हवाले से आप लोगों के सामने जो है वो चीज़ें रखूंगी। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की जो मुआशी टीम है उसने एक प्लान तरतीब दिया है और ये प्लान IMF के पास भेज दिया गया है। इसकी अहमियत इसलिए ज़्यादा है कि बजट पेश होने जा रहा है। चंद दिन बाकी रह गए हैं, पाकिस्तान के अंदर बजट पेश होगा। इस वक्त बहस ये भी है कि ये जो बजट पेश किया जा रहा है जून के अंदर, ये बेसिकली क्या हुकूमत का बजट होगा, क्या ये IMF का बजट होगा? लेकिन अगर इसको IMF का बजट हम कहेंगे तो वो ज़्यादा मुनासिब होगा, क्योंकि इस बजट में हुकूमत पाकिस्तान की मर्ज़ी से कम और IMF की मर्ज़ी से चीज़ों को ज़्यादा रखा गया है। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि पाकिस्तान की जो मुआशी टीम है, उसने IMF के पास जो है वो अपने प्लान भेजे हैं। अब 3 प्लान हैं जो पाकिस्तान की मुआशी टीम ने IMF के साथ शेयर किए हैं, और ये सारे के सारे जो प्लान्स हैं, ये हम जो गैस घरों में इस्तेमाल करते हैं, उस गैस के नतीजे में कभी गवर्नमेंट सब्सिडी दे देती है, कभी गवर्नमेंट को खुद नुकसान हो रहा होता है। ये जो गर्दिशी कर्जा है गैस का, बिल जाना, बिल की वसूलियाँ कम होना, पैसा कम जनरेट होना, ये सारा गर्दिशी कर्जे की मद में आता है। हुकूमत ने क्या फैसला किया है कि IMF को ये बताया है कि हम गैस के जो गर्दिशी कर्जा है उसको कम करने के लिए क्या करेंगे। उन्होंने कहा कि जी जो घरेलू सार्फिन है, सबसे पहले तो गैस उनके लिए महंगी हो जाएगी। बहुत सारी जगह हैं जहाँ पर सिलेंडर का बाकायदा इस्तेमाल होता है, और बेशतर ऐसी जगह हैं जहाँ पर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से गैस का कनेक्शन फराहम किया गया। घरेलू सार्फिन जो गैस इस्तेमाल करते हैं उसको महंगा किया जा रहा है। दूसरी बात यह है कि उन्होंने जो कमर्शियल सार्फिन है, कमर्शियल सार्फिन में आप फैक्ट्रियों को रख सकते हैं, जो सीमेंट की फैक्ट्रियां हैं, जो खाद की फैक्ट्रियां हैं, ये सारी जो फैक्ट्रियां हैं, इनके लिए भी गैस महंगी होगी। इसमें उन्होंने स्पेसिफिक किया है कि कमर्शियल सेक्टर में कौन कौन से हिस्से जब गैस इस्तेमाल करेंगे तो उनको महंगी गैस दी जाएगी। फिर दूसरी बात यह है कि उन्होंने कहा जो लोग सीमेंट सीमेंट बनाने वाली जो फैक्ट्रियां हैं, उनके लिए भी गैस की कीमत को बढ़ाया जाएगा। ये तीनों प्लान जो हैं ये IMF के पास भेजे गए हैं। इसके नतीजे में होगा क्या? इसके नतीजे में ये होगा कि आप लोग गैस कम भी इस्तेमाल करते हैं तो हुकूमत के तरफ से उसका बिल अनएक्सपेक्टेड होगा, आपके लिए गैर मुतवक्के होगा, क्योंकि जब बिल आएगा उसके अंदर इजाफी टैक्स शामिल किया जाएगा। आपने चाहे गैस कम इस्तेमाल की होगी, मगर टैक्स बहुत भारी भरकम लगाए जा रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ से, तो ऐसी सूरत में बड़ा आदमी तो मुतासिर होगा, लेकिन शायद उसकी जेब को इतना फर्क ना पड़े इन टैक्सेस से। और वैसे भी टैक्सेस की जो छूट है हमारे मुल्क में, उसका एक रूल है कि अशराफिया के लिए वो होती है, एक आम आदमी के लिए टैक्सेस की छूट नहीं होती। तो जो नीचे का ऑलरेडी पिसा हुआ तबका है, सबसे पहले वो मुतासिर होगा। इसके अलावा गवर्नमेंट ने सोचा है कि जी हम बिजली की कीमतें भी बढ़ाएंगे। कहने को कहा जा रहा है कि बिजली की कीमतें अगस्त के बिलों में बढ़ेंगी, मगर अमूमी तौर पे हम देखते हैं
کہ پہلے کے جو مہینے گزر رہے ہوتے ہیں انہی مہینوں کے اندر حکومت کوئی نہ کوئی ایسی واردات ڈالتی ہے جس کی وجہ سے بجلی کے بلوں میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ ویسے تو پورے پاکستان میں اگر میں بات کروں تو بہت ساری جگہوں پہ اس وقت لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے۔ گرمیاں بعد میں آتی ہیں، ہمارے ہاں لوڈ شیڈنگ پہلے شروع ہو جاتی ہے۔ سردیاں بعد میں آتی ہیں تو گیس کی لوڈ شیڈنگ پہلے شروع ہو جاتی ہے۔ اب جن جن علاقوں میں لائن لاسز ہیں، لائن لاسز وہاں پر جہاں پر کنڈے لگے ہیں، جہاں پر بجلی چوری ہو رہی ہے، وہاں پر جو لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ ہے وہ 12 سے 14 گھنٹے ہے۔ شہری علاقوں میں 4 سے 6 گھنٹے ہے، اور جو دیہاتی علاقے ہیں وہاں سے 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ روزانہ کی بنیاد پہ ہو رہی ہے۔ آپ بل دیتے ہیں یا آپ بل نہیں دیتے، آپ کو باقیوں کے ساتھ اس چکی میں پیسا جاتا ہے۔ ایک چھوٹی سی ذمہ داری اگر آپ لوگ سر انجام دیں، وہ ذمہ داری یہ ہے کہ جہاں پر بھی آپ دیکھیں کنڈے لگے ہوئے ہیں، جہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ لوگ بجلی چوری کر رہے ہیں، تو جو متعلقہ محکمہ ہے اس کو انفارم آپ لوگ کریں، کیونکہ کسی کا دوسرے کا بوجھ جو ہے وہ بھی آپ لوگ اٹھاتے ہیں۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ایک مخصوص ایریا سے اس طرح سے کیا جاتا ہے کہ جہاں پر بل ادا نہیں کیے جا رہے ہوتے تو وہ بل آپ کے کھاتے میں ڈال دیے جاتے ہیں۔ تو یہ جو لوگ بل ادا کر رہے ہوتے ہیں، جو نہ دینے والے لوگ ہیں، ان کا بل بھی وہ کسی نہ کسی حد تک جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں۔ مطلب یہ ہے، ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ماچس کی ڈبی سے لے کے آپ کے کھانے کی پینے کی چیزوں تک، بسکٹ تک، بچوں کے پیمپرز تک، ہر چیز کے اوپر جو ٹیکس ہے وہ آلریڈی ہے، لیکن اب اس ٹیکس میں کئی گنا اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ اور حکومت یہ سارا کچھ آئی ایم ایف کے لیے اس وجہ سے کر رہی ہے کیونکہ آئی ایم ایف سے اسے ملک چلانے کے لیے قرض چاہیے۔ تو یہ ہے پاکستان کی اکانومی کی صورتحال جو میں نے بڑی مختصر آپ کو بتائی۔ جب تک پاکستان کی سیاست سٹیبل نہیں ہوگی تب تک پاکستان کی معیشت سٹیبل نہیں ہوگی۔ اور پاکستان کی سیاست میں ہو کیا رہا ہے، ایک جو بڑی ہی خطرناک قسم کی موو کھیلی گئی ہے، وہ خطرناک موو یہ ہے کہ خواجہ سراؤں کے ذریعے سے رؤف حسن کے اوپر حملہ کرایا گیا۔ اس حملے نے بہت سارے لوگوں کو ایکسپوز کر دیا ہے، مگر جو سب سے بڑا فائدہ ہے وہ اس وقت عمران خان صاحب کو ہوا ہے۔ پہلا اس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کی وہ لیڈرشپ، وہ لوگ جو روپوش تھے، اور کل میں نے بھی اپنے ولاگ میں کہا کہ اب جو ورکر ہے وہ یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ اب ٹویٹر کی بجائے جو ہے وہ گراؤنڈ پر آ کر ان لوگوں کو اپنے حصے کی ذمہ داری انجام دینی چاہیے۔ ٹویٹر کے اوپر بیٹھ کے سیاست کی اور عمران خان کی جنگ کو نہیں لڑا جا سکتا۔ تو کل ویری سڈن، بہت اچانک ایسا ہوا کہ حماد اظہر اچانک سے پی ٹی آئی کے سیکریٹریٹ پہنچ گئے، وہاں پر پولیس بھی پہنچ گئی۔ وہ ایک بالکل الگ سٹوری ہے کہ اقوام متحدہ کا وہاں ایک ڈیلیگیشن بیٹھا تھا، پولیس نے ان کے ساتھ بدتمیزی کی اور زبردستی اقوام متحدہ کی ڈیلیگیشن کی گاڑیوں کو بھی چیک کیا گیا۔ معاملہ یہ ہے کہ حماد اظہر منظر عام پر آ گیا اور باقاعدہ اناؤنسمنٹ کے ساتھ آئے ہیں کہ عمران خان صاحب کی واضح ہدایت ہے کہ اب چونکہ رؤف حسن کے اوپر حملہ کر کے بڑا انہوں نے کاری وار کیا ہے، اور پنجاب کے اندر جو ان کی لیڈرشپ ہے اس کو دوبارہ سے ایکٹیو کیا جائے گا۔ حماد اظہر بھی منظر عام پر آ رہے ہیں، میاں اسلم اقبال کے حوالے سے خبر ہے کہ وہ بھی آج کل میں آپ لوگوں کو آن گراؤنڈ نظر آئیں گے، اور تیسری بات یہ ہے کہ مراد سعید بھی بہت جلد آن گراؤنڈ نظر آئیں گے۔ دوسرا فائدہ جو عمران خان صاحب کا ہوا وہ فائدہ یہ ہوا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ابھی تک بالکل بھی پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت تو کر رہے تھے مگر ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں تھے، مگر اب باقاعدہ طور پہ کل رات یہ ایک اتحاد پیدا ہو گیا ہے پی ٹی آئی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ۔ اختلافات ان کے چلتے رہیں گے لیکن نظریہ ان کا ایک ہے، تحریک کے اندر جو خون جوش مارتا ہے وہ ایک ہے۔ تو اسی لیے اب یہ دونوں جب مل جائیں گے تو میرا نہیں خیال کہ گورنمنٹ کا پہیہ چل سکتا ہے۔ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ جماعت اسلامی کسانوں کو لے کے سڑکوں کے اوپر ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس ایک اپنی اسٹریٹ پار ہے، اور تحریک انصاف ایجیٹیشن میں اپنا ثانی نہیں رکھتی۔ عمران خان نے واضح کہا ہے کہ اب ایجیٹیشن ہوگی، آئندہ ایسا کچھ بھی ہوا تو ایجیٹیشن ہوگی۔ تو میرا نہیں خیال کہ حکومت کا پہیہ چل سکے گا، اور عمران خان کی یہ جو پیش گوئی ہے کہ جون جولائی میں حکومت جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو بڑی حد تک درست نظر آ رہا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ لیکن جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو سیاسی سسٹم ہے اس کو 70 سال کے بوڑھے لوگوں نے نتھ ڈال دی ہے۔ اگر 25-30 سال کا خون اس کے اندر شامل ہو جائے گا نوجوانوں کا تو یہ تو سسٹم کی ساری مشین کو جام کر دیں گے، فیل کر کے رکھ دیں گے۔ 70 سال کے ان بوڑھوں میں عمران خان شامل ہے، یاسمین راشد شامل ہے، پرویز الہی شامل ہے، کس کس کا نام آپ لیں گے، رؤف حسن شامل ہے۔ یہ وہ لاٹ ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پورے سسٹم کو ننگا بھی کر دیا اور ان کی بریکیں فیل کرتی ہیں۔ یہ سسٹم اپنی گاڑی کو بریک لگانے کی کوشش کر رہا ہے مگر بریک اب لگ نہیں رہی۔ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ یہ تو صرف بوڑھے لوگ ہیں، نوجوان اگر ان کے ساتھ اسی طرح سے کھڑے ہو گئے جو کہ ہمیں نظر بھی آتا ہے
لیکن اگر ایجیٹیشن ہو گئی، اس ایجیٹیشن کی طرف اگر چلے گئے جس کا اشارہ عمران خان نے اڈیالہ جیل سے دیا ہے، تو میرا خیال ہے کہ بڑا مشکل ہو جائے گا۔ حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور تمام اداروں کو یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان کے لیے سیز فائر بڑا ضروری ہے۔ اور سیز فائر کیا مطلب؟ سیز فائر ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ آپ بات چیت کرتے کرتے کسی آدمی کے اوپر بلیڈ کا وار کر دیں۔ بڑا مشکل ہو جائے گا، تو بہت ہی زیادہ مشکل ہوگا گورنمنٹ کے لیے کہ اب وہ اپنا پہیہ چلا سکے، کیونکہ اس وقت سیاسی لحاظ سے بھی مزاحمت ہو رہی ہے اور معاشی لحاظ سے بھی آپ دیکھیں گے کہ لوگ آپ کو سڑکوں کے اوپر نظر آئیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔